تفصیل میں جانے سے پہلے آپ سب سے ریکویسٹ ہے کہ آپ اس چینل کو سبسکرائب لازمی کریں اور روزانہ اپڈیٹس حاصل کریں، شکریہ۔ انشاءاللہ میری ہر ویڈیو آپ کے لیے مفید ثابت ہوگی۔ امید ہے آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی تو براہ کرم لائک اور چینل سبسکرائب ضرور کریں، شکریہ۔